अस्सलाम वालेकुम। वो जो इश्क था नॉवेल की पार्ट 2 आपको कैसी लगी? अपनी राय ज़रूर दें। अगर कुछ कमी कोताही मुझसे पढ़ते वक्त हो जाती है, मुझे कमेंट करके बताएं। आपके सुझाव मेरे लिए बहुत अनमोल हैं। अब शुरू करते हैं वो जो इश्क था नॉवेल पार्ट 3। रात देर तक सड़कें नापने के बाद शब के 12 बजे उसकी घर वापसी हुई थी। सारा बंगला तारीकी में डूबा हुआ था। उसका दिल डूब कर उभरा था। कल ज़ोहर के करीब वो बंगले से निकला था और अब अगले दिन के भी रात के 12 बज रहे थे। जाने मेहराब अब्दुल करीम किस हाल में थी। तेज़ तेज़ कदम उठाते लान उबूर करने के बाद वो हॉल कमरे में आया था। मेहराब। कमरे की लाइट्स ऑन थी मगर वहाँ मेहराब का वजूद नहीं था। तभी उसने दहाड़ कर आवाज़ दी थी मगर जवाब निदारो। वहाँ इस बंगले में कोई आ नहीं सकता था। खुद वो कहीं जा नहीं सकती थी तो फिर क्या हुआ? यूँ अचानक कहाँ जा सकती थी वो? पहले से मुंतशर दिमाग मज़ीद मुंतशर हुआ था। पागलों की तरह उसे घर के एक एक कोने में ढूंढता वो जैसे अपने हवास खो रहा था। तभी उसकी नज़र उस पर पड़ी थी। बेड के दूसरी तरफ वो नीचे ज़मीन पर बेहोश पड़ी थी, यूं कि उसका आधा वजूद छुप गया था। शिकस्ता कदम उठाता वो उसके करीब आया, फिर उसकी नब्ज़ चेक की जो कि बेहद आहिस्ता चल रही थी। एक पल के लिए उसे उसकी हालत पर रहम आया। अगले ही पल वो फिर बेहिस हो गया। मेहराब को बेड पर सुलाने के बाद वो फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकाल लाया। मेहराब के चेहरे पर ठंडे पानी के छप्पाके मार कर उसको होश दिलाने के बाद वो उसके लिए चाय और ब्रेड ले आया था। उठो, ये खा लो। शाबाश। मेहराब की खुली आँखों की सुर्खी से निगाह चुराते हुए उसने खिलाफ़े तवक्को नर्म लहजा अख्तियार किया था। जवाब में मेहराब की आँखें फिर बंद हो गई थीं। एक तो मुसलसल भूख के निकाहत, ऊपर से तेज़ बुखार ने उसे निचोड़ कर रख दिया था। ज़ारून को खबर ही नहीं थी कि पिछले 18 घंटे इस अजनबी घर में उस तन्हा लड़की ने किस अज़ियत में गुजारे थे। वो जो चंद घंटे कहीं अकेली नहीं रहती थी, पिछले 18 घंटों से अकेली थी। इसी खौफ ने उसके एसाब सिल्ब कर दिए थे। ज़ारून ने इस बार उसकी पलकें बंद होने पर पूरी पानी की बोतल उसके सर पर उंडेल दी थी। आंखें खोलो मेहराब, तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ मैं जो यहाँ बैठकर तुम्हें होश में लाने की कोशिश करता रहूँ। इस बार उसकी आवाज़ बुलंद हुई थी मगर मेहराब की हालत में कोई फ़र्क नहीं आया था। तभी वो खाली बोतल गुस्सा से उस पर फेंकते हुए वहाँ से उठा था। मरो तुम। उसे कोई एहसास नहीं था कि वो उसकी वजह से बेकसूर किस हाल में थी। वो रात उसने मुसलसल सिगरेट नोशी करते हुए गुजारी थी। मेहराब ज़िंदा रहती है या नहीं ये उसका मसला नहीं था। फ़िलहाल उसके लिए दुनिया का सबसे बड़ा गम अपने महबूब बाप से दायमी जुदाई था, और ये ऐसा गम था जिसका कोई मदावा नहीं हो सकता था। रात का पिछला पहर शुरू हो चुका था जब उसकी आँख खुली थी। बुखार की शिद्दत कम हो चुकी थी मगर निकाहत बाकी थी। बमुश्किल हिम्मत करके उसने उठने की कोशिश की तो सर चकरा कर रह गया था। घूमते सर को दोनों हाथों से थामे वो बेड पर उठकर बैठ गई थी। तभी उसे बेड के सामने ही सोफे पर बैठा ज़ारून अब्दुल रहीम दिखाई दिया था। उसका दिल चाहा वो उठकर उसका गिरेबां पकड़े और उसके चेहरे पर बना मिजाजी खुदा होने का एहसास किए पे दर पे थप्पड़ों की बारिश कर दे, जो उसे वहाँ इस देव हेकल बंगले में कैद करने के बाद उसके वजूद से यकसर गाफिल हो चुका था।
मगर अभी वो इस काबिल नहीं थी। तभी खून के घूंट पी कर रह गई। ज़ारून ने उसे उठकर वॉशरूम की तरफ जाते देखा था। वो निढाल थी। वो बेहिस्सा अपनी जगह बैठा रहा था। मेहराब वॉशरूम से बाहर आई तो उसे भूख का एहसास हुआ था। कुछ पकाकर खाने की हिम्मत ही नहीं थी और ज़ारून से उसे ऐसी नेकी की उम्मीद रखना बेकार था। तभी वो उसे नज़रअंदाज करती चकराते सर के साथ कमरे से बाहर निकल गई थी। किचन में चाय का सामान मौजूद था। उसे यही गनीमत लगा। उसने फौरी चाय बनाकर वहाँ स्लैब पर रखे सामान में ढूंढकर बिस्किट निकाल लिए। भूख से दुहाइयाँ देते मादे के लिए फ़िलहाल यही बहुत था। एक पैकेट बिस्किट के साथ चाय पीकर वो कमरे में वापस आई तो ज़ारून जैसे उसी का इंतज़ार कर रहा था। लाइटर से सिगरेट सुलगाते हुए उसने एक सरसरी निगाह मेहराब के शिकस्ता वजूद पर डाली थी। कल सुबह हवेली जाना है, तैयार रहना। क्यों? बेसाख्ता हैरान होते हुए उसने उसे देखा था। बात ही ऐसी थी। भला जिस हवेली से वो हमेशा के लिए ताल्लुक़ तोड़ आई थी, उस हवेली में वापसी एक सवालिया निशान ही तो था। ज़ारून ने गहरा कश लेकर धुआं फिज़ा में छोड़ दिया था। ज़रूरी है, इसलिए मेरी ज़रूरत नहीं हो सकती हवेली वालों को। मैंने कब कहा कि हवेली वालों को तुम्हारी ज़रूरत है? मैं तो ये कह रहा हूँ कि फ़िलहाल वहाँ जाना ज़रूरी है। वही तो पूछ रही हूँ, मेरा वहाँ जाना क्यों ज़रूरी है, जबकि मुझे खुद हवेली वालों ने सूली चढ़ाकर वहाँ से दरबदर कर दिया है। उसके लहजे में टूटे कांच सी चुभन थी। ज़ारून को उसके अल्फाज बेहद नागवारा गुजरे, ताहम वो ज़ब्त कर गया। तुम्हें सूली चढ़ाने वाला दुनिया में नहीं रहा, इसलिए। इस बार उसका लहजा धीमा था। मेहराब हिल कर रह गई। क्या कहा तुमने? उसे जैसे अपनी समातों पर यकीन ही नहीं रहा। ज़ारून ने अज़ियत से पलकें मूंद ली। अपनी बात बार बार दोहराने का कायल नहीं हूँ मैं। कल सुबह तुम्हें मेरे साथ हवेली चलना है और बस। उसे अगर अब्बाद अब्दुल लतीफ़ की तरफ से मिलने वाली धमकी का खौफ न होता तो शायद वो कभी उसे अपने साथ हवेली न ले जाता, मगर अब उसे यहाँ अकेले छोड़ना खतरे से खाली नहीं था। जो शख्स अपने तेज़ तरीन खुफिया ज़राए से उसके ज़राइम का पता लगा सकता था, उसके लिए इस लड़की का पता लगाना कतई मुश्किल न था। और वो जो उस लड़की के लिए अपना सब कुछ गंवा कर बैठा था, अब किसी तौर उससे दस्तबरदार होने को तैयार नहीं था। मगर ये बात मेहराब अब्दुल करीम नहीं जानती थी। तभी वो तलख लहजे में बोली थी, पूरे 18 घंटे मुझे इस जहन्नम में मरने के लिए अकेला छोड़कर अब तुम्हें इस बात का एहसास हुआ है कि मुझे तुम्हारे साथ इस खूनी हवेली में जाना चाहिए? हाँ, मैं नहीं जाऊंगी। मैंने तुम्हारी इजाज़त नहीं ली, तुम्हें सिर्फ इन्फॉर्म किया है। तुम मर क्यों नहीं जाते ज़ारून अब्दुल रहीम? वो जच हुई थी। ज़ारून के लबों पर तल्ख सी मुस्कुराहट बिखर गई। तुम्हारी बद्दुआओं ने मेरे बाप की जान ले ली, क्या ये काफ़ी नहीं है? शट अप। वो हर्ट हुई थी। ज़ारून सिगरेट के बगुले बनाकर कमरे की फ़ज़ा को बोझल करता रहा। अगली सुबह न चाहते हुए भी वो उसके साथ हवेली जाने के लिए गाड़ी में आ बैठी थी। कल रात जो अज़ाब उसने बंगले की तन्हाई में सहा था, फिर से वही अज़ाब दोबारा सहने की हिम्मत नहीं थी उसमें। तभी वो गाड़ी में आ बैठी थी। ज़ारून ने उसे भी अपनी फ़तह के खाते में दर्ज करते हुए चुपचाप गाड़ी हवेली के रास्ते पर डाल दी थी।
اگلے پون گھنٹے کے بعد وہ زارون کے ساتھ حویلی پہنچی تو مریم بیگم اسے دیکھتے ہی یوں اس سے لپٹ کر روئیں گویا وہ برسوں بعد ملی ہوں۔ محراب حیران سی انہیں دیکھے گئی۔ حویلی میں اس وقت سردار عبدالرحیم اور نایاب کے لیے کل خوانی میں ختم قرآن پاک کا انتظام ہو رہا تھا۔ محراب میں سب کے درمیان بیٹھنے کی ہمت نہیں تھی، لہٰذا کسی سے ملے بغیر وہ سست روی سے چلتی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ مریم بیگم بھی اس کے ساتھ ہی اٹھ آئی تھی۔ کیا حال بنا لیا ہے تم نے اپنا محراب؟ کیا بہت تشدد کرتا ہے زارون تم پر؟ اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے وہ فکر مندی سے بولی تھی۔ محراب کے لبوں پر مجروح سی مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ کیا فرق پڑتا ہے امی؟ قسمت میں تو یہی لکھا تھا۔ میں نے تو منع کیا تھا درس مت جاؤ، مگر تم نے میری نہیں سنی۔ درس میں نہ جاتی تو کیا ہو جاتا امی؟ اس نے جو ٹھان لی تھی وہ کرنی تھی اسے۔ درس چھوڑ بھی دیتی تو حویلی میں ہی کوئی نہ کوئی الزام لگا دیتا۔ نایاب کے ساتھ جو ہوا وہ بھول گئیں آپ؟ نہیں، کچھ نہیں بھولی میں، بس اسی دن سے ڈرتی تھی۔ میرا ڈر میرے سامنے آ گیا۔ ڈرنا چھوڑیں دیں امی، ہمارے پاس اب کھونے کے لیے کچھ نہیں بچا۔ اس کا حال ایسا تھا جیسے کوئی صحرا میں آبلہ پا جانے کتنی مسافت طے کر کے منزل پر پہنچا ہو۔ مریم بیگم اسے دیکھ کر رہ گئیں۔ کاش میں تمہارے لیے کچھ کر سکتی میری بچی۔ وہ آزردہ تھیں۔ محراب اپنی ہتھیلیوں کو دیکھتی اداسی سے مسکرا دی۔ میرے لیے نہیں، کاش آپ نایاب کے لیے کچھ کر سکتی۔ ہاں، بہت بد نصیب ہوں میں۔ خدا میرے جیسی بے بس ماں کسی کو نہ دے جو اپنی دونوں بیٹیوں کے لیے کچھ نہیں کر سکی۔ وہ رو پڑی تھی۔ محراب نے محبت سے ان کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ خود کو الزام دے کر دکھی ہونا چھوڑ دیں امی۔ اس حویلی کی کوئی عورت کبھی بھی اپنے حق کے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ مریم بیگم کا سر جھکا تھا۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی تھی۔ تبھی مریم بیگم بولی تھی، عباد بہت پشیمان ہے، معافی مانگنا چاہتا ہے تم سے۔ کس بات کی معافی؟ اس نے اچانک سر اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ تبھی وہ بولیں، اس سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے محراب، بہت دکھی ہے وہ۔ کوئی پرواہ نہیں، میرے دل سے اتر گیا ہے وہ۔ نہیں محراب، ایسا مت کہو۔ صرف وہی ہے جو تمہیں اس شیطان کی قید سے آزاد کر سکتا ہے۔ مجھے اس شیطان کی قید میں پہنچانے والا بھی وہی ہے۔ نہ وہ طلاق دیتا، نہ میں اس شیطان کی قید میں جاتی۔ اس سے غلطی ہو گئی بیٹا، وہ غلط فہمی کا شکار ہو گیا تھا۔ بس کر دے امی، گڑھے مردے اکھاڑنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ویسے بھی زارون عبدالرحیم میری واپسی کا ہر راستہ بند کر چکا ہے۔ تم اس کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکتی میری بچی۔ میں اب عباد کے ساتھ بھی کبھی خوش نہیں رہ سکتی امی۔ اس کے پاس ہر سوال کا جواب تھا۔ مریم بیگم بے بسی سے سر جھکا کر رہ گئیں۔ میں اب تھوڑی دیر سونا چاہتی ہوں۔ چند لمحوں بعد اس نے کہا تھا، ٹھیک ہے سو جاؤ۔ مریم بیگم اٹھ کھڑی ہوئیں۔ آج رات ٹھہرو گی نا؟ کمرے سے نکلتے ہوئے انہیں یاد آیا تھا۔ محراب نے بالوں کی کیچر کی قید سے آزاد کر کے سر تکیے پر رکھ دیا۔ پتہ نہیں امی، اس ذلات کا کوئی پتہ نہیں وہ ٹھہرتا ہے یا نہیں۔ تم کہو تو میں بات کر کے دیکھوں اس سے؟ نہیں، میں نہیں چاہتی میرے یہاں ٹھہرنے سے پھر حویلی میں کوئی ہنگامہ ہو۔ عباد بھی یہیں ہے، میں اس کا سامنا بھی نہیں چاہتی۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسی تمہاری مرضی۔ اسبات میں سر ہلا کر لائٹ آف کرتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گئی تھیں۔ محراب نے آنکھیں بند کر لیں۔
पिछले 3 रोज़ की नींद पूरी करनी थी, मगर ज़ारून ने ऐसा नहीं होने दिया। अभी थोड़ी ही देर हुई थी जब उसने मरियम बेगम को वापसी का पैगाम भिजवा दिया था। थोड़ी देर और रुक जाते बेटा, मेहराब सो रही है, शायद तबीयत ठीक नहीं उसकी। वो खुद उसके सामने खड़ी इल्तिजा कर रही थी। कलाई पर घड़ी बांधते हुए उसने सरसरी निगाह से उन्हें देखा। नहीं चची, मैं पहले ही लेट हो चुका हूँ, उसे उठाएं, अभी निकलना है। उसका अंदाज ऐसा था कि वो चाहते हुए भी मुजीद इसरार न कर सकी। मेहराब सो रही थी जब मजबूरन उन्हें उसे उठाना पड़ा। मेहराब, 1-2 बार आवाज़ें देने के बाद उन्होंने उसका कंधा झिंझोड़ा था। वो हड़बड़ा कर जाग गई। जी, ज़ारून बुला रहा है। क्यों, खैरियत? जाने के लिए कह रहा है। क्या टाइम हुआ है? असर ढल रही है। उसकी नींद अधूरी रह गई थी, मगर फिर भी दिल मारते हुए वो उठ बैठी थी। ठीक है, एक बात कहनी थी तुमसे। वो दुपट्टा उठाकर सर पर सलीके से ओढ़ रही थी जब मरियम बेगम ने कहा। मेहराब की नज़रें उनके चेहरे पर जम गईं। जी कहें। ज़ारून के साथ जितना हो सके मुहतात रहना। भरोसे लायक आदमी नहीं है वो, जानती हूँ। बेफिक्र रहें आप। एक और बात भी करना थी। जी। उसकी नज़रें बदस्तूर उनके चेहरे पर जमी थीं। तभी वो चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोलीं। मेरा दिल नहीं लगता यहाँ इस हवेली में। दिल चाहता है यहाँ से कहीं दूर भाग जाऊँ। कभी कभी रात में अचानक घबराहट शुरू हो जाती है। आँख खुलती है तो नायाब नज़र आती है, कभी हंसते हुए, कभी रोते हुए, कभी गोल गोल घूमते हुए। मैं बहुत डर जाती हूँ मेहराब, सारी रात सो नहीं सकती। उनके चेहरे पर दर्द रख्म था। मेहराब का दिल जैसे किसी ने टुकड़ों में काट डाला। दुपट्टा सर पर जमाते हुए वो उनके करीब आई थी। फिर उसने उनके दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर चूम लिए। मैं आपकी तकलीफ़ बखूबी महसूस कर सकती हूँ अम्मी, मगर मैं भी इतनी ही बेबस हूँ जितनी कि आप। मगर आप फ़िक्र ना करें। आपकी बेटी का एक कातिल खुद अबदी नींद सो चुका है। दूसरे कातिल की ज़िंदगी में इतनी अजाब बना दूंगी कि वो मौत मांगेगा, उसे मौत नहीं मिलेगी। वादा है ये मेरा आपसे। उसकी आंखों में नफ़रत की जो आग दहक रही थी वो किसी से पोशीदा नहीं थी। मरियम बेगम उसे खुद से लिपटा कर देर तक बेआवाज़ रोती रहीं। तभी वो वहाँ आया था। आप लोगों का मेल मिलाप अगर ख़त्म हो गया हो तो चलें, भारी लहजे में कहते हुए वो उन्हें चौंका गया था। मरियम बेगम ने बिना उसकी तरफ देखे मेहराब को खुद से अलग कर दिया था। जाओ मेरी जान, अल्लाह तुम्हारा हाफिज़ निगहबान हो। आप भी अपना ख्याल रखें, मैं फिर आऊँगी। वो अब भी उन्हें तसल्ली दे रही थी। ज़ारून ने कोफ्त से रुख फेर लिया। वो लोग हवेली से घर पहुँचे तो मगरिब का वक्त तंग पड़ रहा था। ज़ारून उसे घर ड्रॉप करके बाहर गेट से ही गाड़ी रिवर्स करने लगा तो वो बोल उठी। कहाँ जा रहे हो? तुमसे मतलब? कोई मतलब नहीं, मगर मैं इस देवहेकल बंगले में रात के वक्त अकेली नहीं रह सकती। तो कतई अनजान बनते हुए उसने अबरू उचकाए थे। मेहराब खून के घूंट पी कर रह गई थी। तो ये कि अगर आज की रात मुझे इस बंगले में पिछली रातों की तरह बेहद खौफ के आलम में अकेले गुजारनी पड़ी तो मैं कसम खाकर कहती हूँ मैं यहाँ नहीं रहूँगी। ओह, यानी तुम कहना चाहती हो कि मुझे रात में हर सूरत में यहाँ तुम्हारे पास होना चाहिए। स्टीयरिंग छोड़कर वो गाड़ी से बाहर निकल आया था। वैसे यहाँ नहीं रहोगी तो कहाँ रहोगी? जहन्नम में। उसकी तैश दिलाती आंखों में गुस्से से देखते हुए वो तड़क कर बोली थी। जवाब में वो कहकहा लगाकर हंस पड़ा। चलो देखते हैं।
پھر کس جہنم میں رہتی ہو تم؟ مزے سے کہتے ہوئے وہ پھر سے گاڑی میں جا کر بیٹھا تھا۔ محراب کلس کر رہ گئی۔ پورے بنگلے کی لائٹس آن کرنے کے باوجود تنہائی کا خوف دل کو پریشان کر رہا تھا۔ وہ بیڈ روم سے نکل کر ٹیرس پر چلی آئی۔ زارون گاڑی لے کر نکل چکا تھا اور اب اس کی گھر واپسی کب ہونی تھی، محراب کو قطعی کوئی اندازہ نہیں تھا۔ سنو، تم نے کبھی ساحل پر بکھری ریت دیکھی ہے؟ سمندر ساتھ بہتا ہے مگر اس کے مقدر میں ہمیشہ پیاس رہتی ہے۔ سنو، تم نے کبھی صحرا میں جلتا پیڑ دیکھا ہے؟ سبھی کو چھاؤں دیتا ہے مگر اس کے مقدر میں ہمیشہ دھوپ رہتی ہے۔ سنو، تم نے کبھی شاخوں سے بچھڑے پھول دیکھے ہیں جو خوشبو بانٹ دیتے ہیں بکھر جانے تلک لیکن ہوا کا ساتھ دیتے ہیں؟ سنو، تم نے کبھی میلے میں بجتا ڈھول دیکھا ہے؟ عجب ہے المیاں اس کا، بہت ہی شور کرتا ہے مگر اندر سے خالی ہے۔ یہی میرا افسانہ ہے، بس اتنی سی پہیلی ہے۔ ٹیرس پر کھڑے اطراف میں نگاہ دوڑاتے ہوئے اسے ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی جب اس کی نگاہ سامنے والے گھر کے قریب چنگھاڑتی ہوئی ایمبولینس پر جا پڑی تھی۔ چاکلیٹی کلر کا گیٹ کھلا تھا اور ایک مرد کسی مرد کو باہوں میں اٹھائے تیزی سے بھاگتے ہوئے ایمبولینس کی طرف جا رہا تھا۔ اس کے پیچھے ہی لمبے کھلے ریشمی بالوں والی ایک خوبصورت لڑکی پاگلوں کی طرح روتی چلاتی بھاگتی آئی تھی۔ محراب کو بھول گیا کہ وہ بنگلے میں اکیلی ہے۔ اس کی تمام تر توجہ سامنے کی منظر کی جانب ہو چکی تھی۔ جانے کیا ہوا تھا جو ایمبولینس منگوائی گئی تھی اور خدا جانے اس لڑکی کا اس مرد سے کیا تعلق تھا جو دوپٹے سے بے نیاز سسکتی بلکتی ان دونوں مردوں کے پیچھے بھاگتی آ رہی تھی۔ کیا ہوا ہوگا بھلا وہاں؟ ارد گرد سے قطعی بے خبر اس کی تمام تر توجہ سڑک کے اس پار دکھائی دینے والے منظر پر مرکوز تھی۔ تبھی اس کی سماعتوں میں نیچے گیٹ پر ہونے والی زوردار دستک کی آواز گونجی تھی۔ وہ چونک گئی۔ شاید زارون آ گیا تھا۔ شاید اس کی دھمکی کام کر گئی تھی جو اس نے زارون کو دی تھی۔ اس خیال کے آتے ہی وہ سڑک کے اس پار دکھائی دینے والے منظر سے نگاہ ہٹاتی نیچے چلی آئی تھی۔ محل جیسے اس گھر میں زارون نے اس وقت تک نہ کسی گارڈ کا انتظام کیا تھا نہ کسی اور ملازم تھا۔ شاید وہ اسے انتہائی اذیت ناک میں رکھنا چاہتا تھا یا شاید اسے ابھی اس پر اعتبار نہیں تھا۔ انہی خیالوں میں الجھی وہ گیٹ تک آئی تھی۔ کون؟ گیٹ کھولنے سے پہلے اس نے پوچھا تھا۔ جب جواب آیا، عباد عبداللطیف، دروازہ کھولو۔ محراب کا دل دھڑکا تھا تاہم اس نے لاک نہیں کھولا۔ چلے جائیں یہاں سے، اس گھر میں آپ سے ملنے والا کوئی نہیں رہتا۔ پاگل مت بنو محراب، میں تمہیں ایک قاتل کی قید سے رہائی دلانے آیا ہوں۔ مجھے نہیں چاہیے رہائی، بلند آواز میں وہ چلائی تھی۔ تمہیں میری بات سننی ہوگی محراب، جب تک تم دروازہ نہیں کھولو گی میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ محراب کی بلند آواز کے جواب میں عباد کا لہجہ دھیما تھا۔ تبھی لاک کھلا تھا۔ کیا کہنا چاہتے ہو اب؟ کیا رہ گیا ہے ہمارے درمیان؟ کیوں نہیں مجھے میرے حال پر چھوڑ دیتے آپ؟ گیٹ کھولتے ہوئے وہ جذباتی ہوئی تھی۔ عباد اسے ایک طرف دھکیلتے ہوئے اندر چلا آیا تھا۔ نہیں چھوڑ سکتا تمہیں تمہارے حال پر، کیونکہ میری وجہ سے ہی زندگی کے اس امتحان سے گزر رہی ہو تم۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس نے بلند لہجے میں کہا تھا، پھر جیب میں ہاتھ ڈال کر ایک طے شدہ کاغذ نکال لیا۔ یہ دیکھو، یہ وجہ تھی ہماری طلاق کی۔
کاغذ محراب کی آنکھوں کے سامنے لہراتے ہوئے اس کا غصہ کم کرنے کی کوشش کی۔ محراب نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی لکھائی میں لکھے اس مسودے کی تحریر میں الجھتی گئی تھی۔ مارے حیرانی کے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ میں نے نہیں لکھا یہ، نفی میں سر ہلاتے ہوئے وہ بہت دھیمے لہجے میں بولی تھی۔ عباد نے اثبات میں سر ہلا دیا تھا۔ جانتا ہوں، یہ سب جارون کی چال تھی، تمہاری دوست غزالہ کا کیا دھرا ہے یہ سب۔ ایک کے بعد ایک وہ اسے سارے واقعات بتاتا گیا۔ جیسے جیسے وہ بتا رہا تھا ویسے ویسے محراب کی آنکھیں پانیوں سے بھر رہی تھیں۔ خود بتاؤ محراب، میری جگہ تم ہوتی تو کیا کرتی؟ اس نے پوچھا تھا، اور عین اسی پل باہر گیٹ پر زوردار دستک ہوئی تھی۔ محراب کا رنگ اڑ گیا، جبکہ عباد نے چونکتے ہوئے فوراً اپنی جیب سے پسٹل نکال لی تھی۔ آج اس شخص کا فیصلہ ہو کر رہے گا، آج یا تو وہ نہیں یا میں نہیں۔ محراب کا سر تھپتھپا کر اسے حوصلہ دیتے ہوئے وہ گیٹ کی طرف بڑھ گیا تھا۔ محراب اپنی جگہ ساکت کھڑی رہ گئی تھی۔ اپنی آنکھوں سے حویلی کے ایک اور فرد کی موت دیکھنے کا حوصلہ اس میں نہیں تھا۔ تبھی وہ بھاگ کر بیڈ روم میں قید ہو گئی تھی۔ خوف سے سہما دل عباد عبداللطیف کی زندگی کے لیے دعا گو تھا۔ آہنی گیٹ کے اس پار زارون عبدالرحیم اپنے گھر کے باہر عباد عبداللطیف کی گاڑی کھڑی دیکھ کر گویا غصے میں پاگل ہو رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس جرات پر وہ عباد اور محراب دونوں کی جان لے لیتا۔ گیٹ کھلتے ہی وہ بھوکے شیر کی مانند عباد پر جھپٹ پڑا تھا۔ عباد عبداللطیف اس حملے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تبھی زارون کے اچانک پڑنے والے گھونسے نے اس کی پسٹل دور پھینک دی تھی۔ دونوں ایک دوسرے سے دست و گریباں ہوئے مکوں اور لاتوں سے ایک دوسرے کی توازی کر رہے تھے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ آنے والے چند لمحے ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے کتنے خطرناک ثابت ہونے والے ہیں۔ محراب کا دل زرد پتے کی مانند کانپ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی وقت کی رکاب میں اب اس کے لیے کیا بچا تھا، مگر اسے عباد کی فکر تھی۔ نایاب عبدالکریم کے بعد وہ عباد عبداللطیف کو کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ تبھی صدقے دل سے اس کی سلامتی کے لیے دعا گو تھی۔ عین اسی لمحے گولی چلنے کی آواز آئی اور اس کا دل گویا ساکت ہو گیا تھا۔ کیا ہوا ہوگا؟ یہی سوچ اور فکر اسے کمرے سے باہر روڈ کی جانب کھلنے والی گلاس ونڈو کے قریب لے آئی تھی۔ اگلے ہی پل اس نے دیکھا باہر روڈ پر زارون عبدالرحیم کی گاڑی کے عین قریب عباد خون میں لت پت نیچے زمین پر چت پڑا تھا۔ تبھی ایک مرتبہ پھر اس نے گولی کی آواز سنی اور اگلے ہی پل اس کی ٹانگیں جیسے بے جان ہو گئی تھیں۔ اس کے پیروں میں مزید اس کے وجود کا بوجھ برداشت کرنے کی طاقت نہیں تھی، لہٰذا وہ وہیں ڈھے گئی۔ ایک کس آزمائش کے لیے چن لی گئی تھی وہ؟ ایک کے بعد ایک کیسے عذاب ٹوٹ رہے تھے اس پر۔ گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے خالی ذہن سے زمین پر بیٹھی اب وہ اپنی سزا کا انتظار کر رہی تھی۔ یقیناً عباد عبداللطیف کے جسم میں گولیاں اتار کر زارون عبدالرحیم کو اب اس کی طرف آنا تھا۔ اندھیرا لاکھ ہو، مجھ کو سحر کی آس رہتی ہے۔ یہی وہ روشنی ہے جو مجھے ڈرنے نہیں دیتی۔ مجھے معلوم ہے وعدہ نبھانا سخت مشکل ہے، میری کم ہمتی انکار بھی کرنے نہیں دیتی۔ وہ دیوار کے ساتھ لگی بیٹھی تھی جب وہ دہاڑتا ہوا اندر داخل ہوا۔ سرخ انگارہ آنکھوں میں جیسے خون سوار تھا۔
محراب کا شدت سے دھڑکتا دل یکلخت ساخت ہوا تھا۔ زارون نے اس کی خوف زدہ آنکھوں میں نہیں دیکھا تھا۔ شدید غصے کی حالت میں کمرے میں داخل ہوتے ہی وہ کسی عقاب کی طرح اس پر جھپٹا تھا۔ بدذات، بدکردار، بے غیرت لڑکی، کہا تھا نا تم سے کہ تم صرف میری ہو، میری ضد، میری پسند ہو، نہیں دستبردار ہو سکتا میں تم سے۔ کیا کیا نہیں کیا تمہارے حصول کے لیے میں نے، اور تم ہو کہ پھر بھی نقب لگانے پر تلی ہوئی ہو۔ کس مٹی کی بنی ہو تم؟ حلق پھاڑ کر چلاتے ہوئے اس نے اس پر تھپڑوں کی بارش کر دی تھی۔ محراب چلانے لگی، چھوڑو مجھے، نفرت کرتی ہوں میں تم سے، کرتی رہو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تنک کر کہتے ہوئے وہ اسے بازو سے کھینچتا بیڈ روم سے باہر لے آیا تھا۔ تم جیسی عورت پر اعتبار کا مطلب ہے خود اپنے ہاتھوں اپنی قبر کھودنا۔ اب جب تک میں تمہارا کہیں بندوبست نہیں کر دیتا، مرو یہیں پر۔ چھوٹے سے اسٹور میں اسے بند کرتے ہوئے وہ جنونی ہو رہا تھا۔ محراب کی چیخیں بلند ہونے لگی۔ چھوٹا سا تاریک اسٹور جس میں کاٹ کباڑ کے سوا اور کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی تھی، اسے خوف زدہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ زارون اسے اسٹور میں بند کرنے کے بعد لمبے لمبے قدم اٹھاتا باہر آیا، سرعت سے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا اور درد سے تڑپتے عباد عبداللطیف کو اپنے مضبوط بازوؤں میں سنبھالتا گاڑی کی پچھلی سیٹ پر پھینک دیا تھا۔ میں چاہتا تو ایک ہی گولی میں تمہارا کام تمام کر سکتا تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ تم اپنے باپ کے اکلوتے بیٹے ہو۔ اس بڑھاپے میں اپنے سگے چچا کو بے موت مرتے نہیں دیکھ سکتا میں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز مت سمجھنا کہ اگلی بار محراب تک پہنچنے کی تمہاری غلطی میں آسانی سے معاف کر دوں گا، سمجھ گئے نا؟ شاباش، دور رہنا محراب سے۔ جھک کر تنبیہ لہجے میں کہتا وہ اسے زہر لگا، مگر تکلیف اتنی تھی کہ فی الحال وہ اسے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ جسم سے خون تیزی سے بہنے کی وجہ سے اس پر غنودگی طاری ہو رہی تھی۔ زارون اسے پچھلی سیٹ پر آرام سے لٹا کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ اگلے 15 منٹ کے بعد وہ قریبی اسپتال میں اپنی ایک دوست کے دوست سے اس کے بڑے بھائی کے سامنے کھڑا تھا جو سرجن تھا۔ عامر بھائی، فوراً آپریشن کا بندوبست کریں، کزن ہے میرا، 3 گولیاں لگی ہیں جسم میں، خون تیزی سے بہہ رہا ہے، مگر خون کی فکر نہ کریں، میرا اور اس کا بلڈ گروپ ایک ہی ہے، جتنی چاہیں اتنی بوتلیں دینے کے لیے تیار ہوں، مگر اسے کچھ ہونا نہیں چاہیے، پلیز۔ اس کا دوست چونکہ پہلے ہی اپنے بھائی سے بات کر چکا تھا، لہٰذا بنا پولیس کو ملوث کیے عباد کے فوری آپریشن کا بندوبست ہو گیا تھا۔ عباد کے جسم میں 3 گولیاں پیوست تھیں، ایک دائیں ٹانگ میں، ایک بائیں کندھے پر اور تیسری پیٹ میں۔ زارون عبدالرحیم نے اسے ہاسپٹل پہنچانے میں دیر نہیں کی تھی، مگر خون بہت زیادہ بہہ گیا تھا۔ سردار عبداللطیف اور حویلی کے دیگر افراد تک جس وقت یہ خبر پہنچی اس کا آپریشن ہو چکا تھا۔ زارون کو وہاں موجود دیکھ کر سردار عبداللطیف کو سارا معاملہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ خون جیسے ان کی رگوں میں ابلنے لگا تھا۔ کیا ہوا ہے میرے بیٹے کو؟ خشمگین نگاہوں سے اسے گھورتے ہوئے انہوں نے پوچھا، جبکہ وہ کمال بے نیازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولا، کچھ نہیں، 3 گولیاں لگی ہیں، مگر بے فکر رہیے، زندہ بچ جائے گا۔ ڈاکٹر نے گولیاں نکال کر خون چڑھا دیا ہے۔ اسے گولیاں مارنے کی ہمت کس نے کی؟ کون کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے جسے اس سے مسئلہ ہوگا وہی ہمت کرے گا۔ تم اب اپنی حد پار کر رہے ہو زارون۔ نہیں چچا جان، حد پار کرتا تو اس وقت حویلی میں چچی جان کی چیخیں گونج رہی ہوتیں
اور آپ کے کندھے ٹوٹ گئے ہوتے، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ فی الحال اسے اپنی عزت کی طرف میلی نظر سے دیکھنے کی سزا دی ہے۔ دوبارہ اگر اس نے ایسی جرات کی تو نہ آپ کو یہاں ڈاکٹر کے پاس آنے کی زحمت کرنی پڑے گی، نہ مجھے آپ کو اس کے متعلق کوئی خبر دینے کی۔ یاد رکھیے گا۔ وہ ان سے خائف ہونے کے بجائے نہایت دیدہ دلیری سے دھمکی دیتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ سردار عبداللطیف پیچ و تاب کھاتے بس مٹھیاں بھینجتے رہ گئے تھے۔ تنگ و تاریک اسٹور میں چیخ چیخ کر اس کا گلا خشک ہو گیا تھا، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ زارون عبدالرحیم اسے وہاں قید کرنے کے بعد گویا اس سے غافل ہو چکا تھا۔ صبح کی سفیدی ہلکی ہلکی نمودار ہو چکی تھی، تبھی اس کے کانوں نے پنسل ہیل کی ٹک ٹک سنی۔ نیم مردہ وجود میں گویا دوبارہ زندگی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ سرت سے اٹھ کر اس نے زور زور سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ جواب میں کچھ ہی سیکنڈز کے بعد ہلکی سی کلک سے دروازہ کھل گیا تھا۔ سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ یہ وہی لڑکی تھی جسے پرسوں اس نے روتے ہوئے ایمبولینس کے پیچھے بھاگتے دیکھا تھا۔ وہ بھلا یہاں کیا کر رہی تھی؟ لڑکی نے شاید اس کی آنکھوں میں ابھرتی حیرانی بھانپ لی تھی، تبھی اپنا ہاتھ مصافحے کے لیے آگے بڑھاتے ہوئے بولی، میرا نام عائرہ ہے، یہ سامنے والی بلڈنگ میں رہتی ہوں۔ کل رات سے آپ کے لیے بہت خوف زدہ ہوں۔ بہت خونی منظر دیکھا آپ کے گھر کے باہر۔ ایک روز کسی مرد کو آپ کا بازو گھسیٹ کر یہاں لاتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ پوری رات آپ کے بارے میں سوچ سوچ کر سو نہیں سکی۔ اس نے اپنی وہاں موجودگی کی وضاحت پیش کی۔ محراب نے جھجکتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کون ہے وہ مرد جو آپ کو گھسیٹ کر یہاں لا رہا تھا؟ گفتگو کا آغاز ہوا۔ محراب نے آنسوؤں سے بھیگا چہرہ دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے صاف کیا۔ شوہر ہے میرا۔ اوہ، مجھے اندازہ تھا، شوہر ہی ہو سکتا ہے۔ کیا زبردستی کی شادی ہے؟ پڑھی لکھی ہو؟ کتنا پڑھی ہو؟ گریجویشن کیا ہے پرائیویٹ میں۔ آگے کیوں نہیں پڑھا؟ اجازت نہیں ملی۔ کس سے؟ کیا شوہر سے؟ نہیں، بڑے تایا سے۔ کیوں؟ انہیں کیا مسئلہ تھا؟ وہ حیران ہوئی۔ محراب ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ بہت لمبی کہانی ہے یہ، کبھی فرصت میں سناؤں گی۔ اس وقت تو آپ کی شکر گزار ہوں، آپ نے میری مدد کی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں۔ اصل میں کل رات میں بہت ٹینس تھی، اسی لیے سڑک پر ٹہل رہی تھی، تبھی اچانک میں نے آپ کے گیٹ کے سامنے ایک گاڑی رکتے اور اس میں سے ایک ہینڈسم سے مرد کو باہر نکلتے دیکھا۔ مجھے وہ غصے میں لگ رہا تھا۔ ابھی چند منٹ بھی نہیں گزرے کہ اس نے اس گھر سے نکلتے ایک دوسرے خوبرو مرد کو بے دردی سے مارنا شروع کر دیا۔ مارتے مارتے اچانک پتہ نہیں کیا ہوا کہ اس نے گاڑی سے پسٹل نکال لیا اور ایک کے بعد دیگرے اسے 3 گولیاں مار دیں۔ بعد میں اسی موڈ اور غصے کے ساتھ وہ اندر چلا گیا۔ میں بہت ڈر گئی تھی، مانو اپنی جگہ سے ہلنے کی ہمت بھی نہیں بچی تھی مجھ میں۔ پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ 3-4 منٹ کے بعد اکیلا باہر نکل آیا۔ میں سمجھی شاید اس نے آپ کو مار دیا ہے۔ بعد میں وہ اس زخمی شخص کو خود ہی اٹھا کر گاڑی میں ڈال کر یہاں سے چلا گیا۔ میں ساری رات آپ کے بارے میں سوچ کر پریشان ہوتی رہی کہ جانے آپ کس حال میں ہوں گی۔ رات تو جیسے تیسے گزر گئی، مگر صبح ہوتے ہی میں خود کو یہاں آنے سے نہیں روک سکی۔ اپنی وہاں موجودگی کی مکمل وضاحت دیتے ہوئے اس نے محراب کا اعتماد بحال کرنے کی کوشش کی۔ وہ سر جھکا گئی۔ آپ ٹھیک ہیں نا؟ میں یہیں سامنے رہتی ہوں۔ کوئی بھی مسئلہ یا پریشانی ہو، آپ کسی بھی وقت بلا جھجک مجھے مدد کے لیے پکار سکتی ہیں۔ انشاءاللہ جتنا ہو سکا میں آپ کی مدد کرنے کی کوشش کروں گی۔
बहुत शुक्रिया। इस वक्त वो इतनी खौफजदा और गायब दिमागी थी कि चाहते हुए भी उससे कोई बात नहीं कर पा रही थी। आयरा ने भी ये बात महसूस कर ली थी, तभी उसे बिना मुजीद कुरेदे वहाँ से पलट गई। उसके जाते ही मेहराब पर फिर से खौफ का गलबा शुरू हो गया। क्या हुआ होगा? अब्बाद अब्दुल लतीफ़ ज़िंदा होगा या नहीं? ये सवाल किसी जहरीले नाग की तरह बार बार उसके एसाब को डस रहा था। सुबह से दोपहर हो गई थी, वो वहीं इसी पोजीशन में गुमसुम बैठी थी। ज़ारून अस्पताल से सीधा घर आया था। उसे लाउंज में सोफे पर बैठा देख कर ठिठक गया। तुम्हें मैं इस रात स्टोर में बंद करके गया था, फिर तुम बाहर कैसे निकली? उसका गुस्सा फिर ओद आया। मेहराब इस बार बेखौफ रही। बचा भी क्या था अब खोने के लिए? इज्जत थी ना मोहब्बत। अब्बाद साईं कहाँ हैं? उसके सवाल ने उसे मुजीद तपा दिया था। तभी खश्मगीन निगाहों से उसे घूरते हुए बोला, वो जहाँ भी हो, तुम्हें उससे मतलब? मेरी मोहब्बत है वो। अपनी पूरी हिम्मत जमा करके उसने कहा। जवाब में वो चौंक कर उसे देखते हुए हंस पड़ा। अच्छा, इसीलिए मेरी छोटी सी प्लानिंग पर बिना कुछ सोचे समझे तलाक दे मारी तुम्हारी मुंह पर? शट अप। सटअप की बच्ची, आखिर बार वार्न कर रहा हूँ तुम्हें। ज़िंदगी के आखिरी सांस तक मेरे सिवा तुम्हारी जुबान से और किसी का भी नाम न सुनो, वरना इतना बुरा करूँगा तुम्हारे साथ के कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा तुमने। उसे गुद्दी से पकड़कर अपने करीब करते हुए गोया उसने धमकी दी। मेहराब इन आँखों की वहशत देखती रह गई। चलो अब खाना पकाओ, भूख लगी है, सुबह से कुछ नहीं खाया, ऊपर से 2 बोतलें खून की निकलवाई हैं जिस्म से। अगले ही पल वो धूप से छाँव बन गया। चलो शाबाश, जल्दी करो, तब तक नहा कर आता हूँ मैं। इस बार उसका गाल थपथपाते हुए वो कमरे की तरफ बढ़ गया था। मेहराब टूटे एसाब के साथ शिकस्ता खोरो किचन की तरफ बढ़ गई। वो नहा कर आया तो वो किचन टेबल पर बैठी प्याज काट रही थी। शाबाश है तुम्हें, अभी तक प्याज ही काट रही हो। मैं समझा खाना टेबल पर लग चुका होगा। वो नहाने में अच्छी खासी देर लगाता था, तभी गुस्सा हुआ। मेहराब ने एक नज़र उसे देखा, फिर सर झुकाते हुए बोली, रोटी पका कर रख दी है, पुलाव दम पर है, सालन में भी ज़्यादा देर नहीं है, ये प्याज सलाद के लिए काट रही हूँ। चलो फिर खाना लगाओ टेबल पर, मुझे कहीं जाना है। कच्ची प्याज उठाकर मुंह में रखते हुए उसने नया हुक्म जारी किया। मेहराब ने प्याज वहीं छोड़कर डिश में चावल निकाली, साथ में हॉटपॉट उठाकर मेज़ पर रख दिया। सलाद तकरीबन तैयार थी, फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल भी निकाल ली। चिकन था, पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, लिहाजा बोटी चेक करके डोंगे में सालन भी निकाल लिया। आ जाओ, तुम भी खा लो, पता नहीं कब से नहीं खाया होगा। डाइनिंग टेबल पर अपनी सीट संभालने के बाद डोंगे का ढक्कन उठाते हुए उसने फिर उसे मिर्चें लगाईं, मगर वो खामोश रही। कब तक शोक मनाओगी इस फिजूल से इंसान का? मरा नहीं है अभी, बच गया है, बेफिक्र होकर खाना खाओ। उसकी खामोशी ने उसे जच किया, मगर मेहराब खड़ी रही। मुझे भूख नहीं है। भूख नहीं है तब भी खाना खाओ, मैं जो कह रहा हूँ। वो जब जिद पर आता तो फिर उसके लिए पीछे हटना आसान नहीं रहता। मेहराब ने एक नज़र सर उठाकर उसे देखा, फिर चुपचाप बैठ गई। ज़ारून अब अपनी प्लेट में चावल निकाल रहा था। जानता हूँ तुमने बहुत ख्वाब देखे होंगे अब्बाद अब्दुल लतीफ़ के साथ ज़िंदगी गुजारने के, मगर वो शख्स तुम्हारे लायक नहीं है। बेवकूफ़ शख्स है, जबकि तुम्हारे शरीके सफ़र को फौलादी होना चाहिए ताकि वो तुम्हारी हिफाजत कर सके। मुझे सारा ज़माना कहता रहे कि तुम बदकिरदार हो, फिर भी मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। भरोसा करता हूँ तुम पर।
प्लेट में चावल निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाते हुए उसने गोया उसका दिल साफ करने की कोशिश की। मेहराब फिर भी खामोश रही। ये जो सामने वाली बिल्डिंग में लड़की है उससे भी ज़्यादा मेल मिलाप बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर कभी कोई मसला हो जाए या मैं जल्दी घर ना आ सकूं तब मदद ले सकती हो। वो शख्स जैसे उस घर में होने वाली आहट से वाकिफ़ था। मेहराब कहाँ जानती थी कि मेन गेट से लेकर उसके बेडरूम तक में सीसीटीवी कैमरा लगा था ताकि वो उसकी हर हरकत पर नज़र रख सके। तभी सामने वाली लड़की के ज़िक्र पर चौंक उठी थी। ज़ारून उसकी हैरानी पर मुस्कुराया। ज़्यादा हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ मौजूद न होकर भी तुम्हारी हर हरकत की खबर होती है मुझे। बहरहाल खाना अच्छा पकाती हो तुम, मानना पड़ेगा। हॉटपॉट से रोटी निकालते हुए वो उसे मुसलसल हैरान कर रहा था। वो प्लेट में रखे चावलों से खेलती रही। एक पते की बात बताऊं तुम्हें, जो किसी रियासत को फतह करना जानता है ना, उसे उसकी हिफाजत करना भी आती है। पहली बार वो इतना बोल रहा था। शायद कल रात में वहशत का उसने जो मुजाहरा किया था उसका मदावा करने की छोटी सी कोशिश थी। वो अब भी खामोश बैठी रही तो वो उठ खड़ा हुआ। चलता हूँ, अब खाना खा लेना अच्छी तरह। रात में कोशिश करूँगा जल्दी आ जाऊँ। डाइनिंग टेबल से अपना मोबाइल उठाते हुए उसने पेशगी की इत्तला दी। फिर चंद लम्हे उसके जवाब का इंतज़ार करने के बाद वापस पलट गया। मेहराब उसके जाते ही डाइनिंग टेबल से उठ गई। दिल था कि बेहद बोझल हो रहा था। अब्बाद अब्दुल लतीफ़ के बारे में सोच सोच कर उसने अपने एसाब थका लिए थे। न पास कोई फ़ोन था न मोबाइल। कैसे उसके बारे में पता करती, किससे पूछती कि वो किस हाल में है। गुज़रता एक एक लम्हा जैसे उसके लिए पुलसिरात साबित हो रहा था। ज़ारून ने ये तो बता दिया था कि वो ज़िंदा है, मगर किस हाल में है ये नहीं बताया था। दिन इसी इज़्तिराब की कैफियत में कट गया था। शाम ढली, फिर रात आ गई। ज़ारून ने कहा था वो जल्दी आ जाएगा। इसी इत्मीनान में जाने कब बिस्तर पर लेटते ही उसकी आंख लग गई। रात का न जाने कौन सा पहर था जब हल्की सी खटपट की आवाज़ से उसकी आंख खुल गई। कमरे में उसके सिवा कोई नहीं था। यकलख्त उसका दिल तेज़ी से धड़क उठा। सिरहाने पड़ा दुपट्टा अच्छी तरह ओढ़कर सर पर जमाते हुए वो कमरे से बाहर आई तो सामने लाउंज में जो मंज़र दिखाई दिया उसने बेसाख्ता उसे ठिठक कर वहीं फ्रिज हो जाने पर मजबूर कर दिया था। ज़ारून घर आ चुका था मगर अकेला नहीं आया था। उसके साथ गज़ाला नामी वो लड़की भी थी जिसने मदरसे में उसका एतमाद जीत कर फिर दोस्ती के नाम पर उसे छूरा घोंपा था। नज़र के बिल्कुल सामने वो सोफ़े पर बैठी थी और ज़ारून अब्दुल रहीम उसे चाय बनाकर पेश कर रहा था। जाने क्यों इस लम्हे उस लड़की को वहाँ देखकर उसका खून खौल उठा था। वो आगे बढ़ी और बिना ज़ारून की मौजूदगी का ख्याल किए किसी चील की तरह झपट कर उसने उसका बाजू जकड़ लिया था। मक्कार जादूगरनी, यहाँ भी पहुँच गई तुम। शर्म नहीं आती रात के इस पहर यूँ बेहयाओं की तरह किसी के घर का रुख करते हुए? वो चिल्लाई। गज़ाला ने उसके रद्द अमल पर कदरे हैरान होकर ज़ारून की तरफ देखा। तुमने बताया नहीं कि इसे भी यहाँ रखा हुआ है? मुझसे बात करो। ज़ारून के कुछ कहने से पहले ही वो चिल्लाई। शर्म नहीं आती तुम्हें? आधी रात को यूं किसी के शौहर के साथ किसी दूसरी औरत के घर में नकब लगाते हुए? दूसरी औरत भी भला कौन, जिसके पीठ में एतमाद का छुरा घोंप कर तुमने उसको सारी दुनिया की नज़रों में गुनहगार कर दिया, सिर्फ तुम्हारी वजह से। तुम्हारे इस अय्यास आशिक ने मेरी बेगुनाह मासूम बहन की बेरहम मौत का प्लान बनाया, सिर्फ तुम्हारी वजह से।
मेरी पाक दामन पर तोहमत लगी। उसके बावजूद कितनी ढिठाई और बेहयाई से तुम फिर मेरे सामने चली आई। शर्म नहीं आती तुम्हें? नहीं। उसके चिल्लाने पर आहिस्तगी से अपना बाजू उसकी गिरफ्त से निकालते हुए उसने निहायत सुकून से नफ़ी में सर हिलाया। अपनी गलती की तस्दीह कर लो। ये जो सामने शख्स खड़ा है ना, सिर्फ आशिक नहीं है, मेरा शौहर भी है। बाकायदा निकाह किया हुआ है हमने। समझ आई तुम्हें? तो अपने शौहर के साथ कभी भी कहीं भी जाने में कैसी शर्म। कोई पहाड़ था जो इस वक्त मेहराब अब्दुल करीम के सर पर टूटा था। फटी फटी सी बेयकीन निगाहों से इन दोनों की तरफ देखते हुए वो गोया चकरा कर रह गई थी। तभी ज़ारून ने उससे कहा, तुम जाओ कमरे में, बाद में बात करता हूँ तुमसे। क्या बात करोगे अब तुम मुझसे? ज़ारून की बात ने गोया उसे तपा दिया था। तभी वो चिल्लाई थी, तुम्हारा उस लड़की के साथ जायज़ रिश्ता था तो बता देते ना सबको, वो तोड़ देती मंगनी, हट जाती तुम्हारे रास्ते से। उसे बेखबर रख कर हवेली के सरदारों से अपनी असलियत छुपा कर तुम समझते हो बड़ी बहादुरी का काम किया है तुमने। तुफ है तुम्हारी मर्दांगी पर। शट अप। इस वक्त मेहराब का चिल्लाना उसे तैश दिला गया। चलो कमरे में। बजाय गजाला को कुछ कहने के उसने मेहराब का बाजू पकड़ा और उसे खींचते हुए कमरे में ले आया। फिल वक्त तुम्हारे हक में यही बेहतर है कि तुम चुप करके सो जाओ। क्यों? ताकि तुम उसके साथ अपनी रात गुजार सको। यही करना था तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों की? क्यों मेरे और अब्बाद साईं के रास्ते जुदा किए तुमने? कितना गिरोगे ज़ारून अब्दुल रहीम, कितना गिरोगे तुम? वो रो पड़ी थी। ज़ारून लब भींच कर रह गया। उसके साथ निकाह तुम्हें अपने निकाह में लेने के बाद किया है, वो भी इसलिए क्योंकि तुम्हारे आशिक अब्बाद साहब ने मेरे बाबा और भाइयों को मेरे सारे पुराने कारनामों के बारे में बता दिया था। खुद को अपने बाबा और भाइयों की नज़रों में मुअत्तबर रखने के लिए मुझे मजबूरन ये निकाह करना पड़ा, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बाबा और भाइयों की नज़रों में अपनी पारसाई सबूत पेश करने से पहले ही मैंने अपने बाप को खो दिया। जो ज़ख्म इस वक्त मेरे दिल पर लगा है उसकी तकलीफ़ तुम जान नहीं सकती। इसलिए बेहतर यही है कि चुप रहो, खामखा चीख चीख कर अपना और मेरा तमाशा मत बनाओ, समझी? ये पहली बार हुआ था कि उसने उसे अपने किसी अमल की वजाहत दी थी। मेहराब गाल पोंछ कर रुख फेर गई। तुम जियो या मरो मेरी बला से, जहन्नम में जाओ। ज़ेर लब बड़बड़ाते हुए वो पलट गई। ज़ारून बमुश्किल गुस्सा कंट्रोल करता कमरे से निकल आया। चलो। लाउंज में गजाला के मुकाबिल आते ही उसने हुक्म सादर किया तो वो चौंक उठी। कहाँ? तुम्हारे घर छोड़ आता हूँ। और कहाँ? मगर क्यों? तुमने तो कहा था आज हम यहीं रहेंगे। हाँ कहा था, मगर अब मैं ही कह रहा हूँ, चलो तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आता हूँ। ज़ारून बस चुप। तेज़ कदमों से बैरूनी गेट की जानिब पेश कदमी करते हुए उसने तनबीह की तो गजाला अपने गाल पीट कर रह गई। क्या हो जाता है एकदम से अचानक तुम्हें? बिल्कुल अजनबी हो जाते हो तुम। बमुश्किल भाग कर वो उसके तेज़ कदमों का साथ दे पाई थी। ज़ारून ने चुपचाप गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर ड्राइविंग सीट संभाल ली थी। गजाला बराबर वाली सीट पर बैठी तो उसने फ़ौरन गाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ा दी। तभी अपनी तवज्जो सामने रोड पर मरकूज़ रखते हुए वो बिना उसकी तरफ देखे बोला, तुम अच्छी तरह जानती हो कि तुमसे निकाह मैंने सिर्फ़ अपनी इज़्ज़त बचाए रखने के लिए मजबूरी में किया, ताकि अपने बाप और भाइयों के सामने निकाहनामा पेश करके मुअत्तबर हो सकूं, उन्हें यकीन दिला सकूं कि मेरा किसी भी लड़की के साथ कोई गलत ताल्लुक़ नहीं है।
مگر پہلی بار اپنی پلاننگ میں کامیاب نہیں ہوا میں۔ بہرحال جو ہوا سو ہوا۔ اب تمہارے حق میں یہ بہتر ہے کہ تم اس نکاح کو کسی گولڈ میڈل کی طرح گلے میں لٹکا کر سارے زمانے میں میری منقوع ہونے کا اشتہار مت لگاتی پھرنا۔ محراب کو بتا دیا کافی ہے۔ کسی اور کو اگر اس راز کے بارے میں آگاہ کیا تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں اسی لمحے اسی پل یہ تعلق توڑ دوں گا۔ میرے غصے سے اچھی طرح واقف ہو تم۔ ہاں، بہت اچھی طرح واقف ہوں، مگر تم بھی یہ جان لو کہ میں کوئی کلنک کا ٹیکا نہیں ہوں جسے ماتھے پر سجانے سے خوف آ رہا ہے تمہیں۔ اسے شاید اس کی تنبیہ بری لگی تھی، تبھی غصے سے بولی تو وہ لب بھینچ کر رہ گیا۔ جب تک اس نکاح کو خفیہ رکھو گی تب تک کلنک کا ٹیکا نہیں بنو گی، کیونکہ میں جس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اس خاندان میں کسی بھی باہر کی لڑکی سے نکاح کا مطلب ہے اپنی برادری اور اس کی روایات سے انحراف کرنا۔ بابا جان زندہ ہوتے تو اور بات تھی، اب میری وہ حیثیت نہیں رہی ہے۔ اب میں اپنی کسی بھی غلطی کا دفاع نہیں کر سکتا۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا، مگر غزالہ نے سنی انسنی کر کے بات ہوا میں اڑا دی۔ اسے اس لمحے زارون عبدالرحیم پر بے حد غصہ آ رہا تھا، جو اپنی بات سے پھر گیا تھا۔ وہ گھر آیا تو فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ غزالہ کو اس نے اس کے گھر کے باہر ہی ڈراپ کر کے گاڑی ریورس کر لی تھی۔ نیند اس وقت آنا چونکہ ممکن نہیں تھا، لہٰذا وضو کر کے پہلے اس نے نماز پڑھی، پھر بنا محراب کی نیند خراب کیے وہیں لاؤنج میں صوفے پر سو گیا۔ محراب پھٹی شریانوں کو دونوں ہاتھوں سے سہلاتی کمرے سے باہر آئی تو سامنے ہی اسے صوفے پر آڑا ترچھا پڑا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ ایک لمحے کے لیے اس کا دل چاہا کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر پر دے مارے تاکہ اس سے ہمیشہ کے لیے اس کی جان چھوٹ جائے، مگر پھر صبر کے گھونٹ پیتی نظر انداز کر کے خاموشی سے آگے بڑھ گئی۔ زارون کی آنکھ کھٹ پٹ کی آواز پر کھلی تھی۔ محراب کو کچن میں دیکھ کر اس نے مزید سونے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ محراب اپنے لیے چائے کپ میں اونڈیل کر ابھی پلٹ ہی رہی تھی جب وہ آنکھوں میں نیند کا خمار لیے اس کے سامنے آ گیا۔ واہ، تمہیں کیسے پتا مجھے اس وقت چائے کی طلب ہو رہی تھی؟ نہایت ڈھٹائی سے کپ اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے وہ بولا تو محراب تل ملا کر رہ گئی۔ میری چائے ہے یہ؟ خونخوار نگاہوں سے اسے گھورتی وہ غصے سے بولی، جب زارون نے کپ سے بڑا سا گھونٹ بھرتے ہوئے کپ واپس اس کی طرف بڑھا دیا۔ اوہ سوری، میں سمجھا شاید میرے لیے بنائی ہے تم نے۔ اسے مزہ آتا تھا اسے چڑھانے میں۔ محراب کا بس نہ چلتا تھا اسے کچا چبا جاتی۔ ویسے میں تو سمجھا تھا تم کھانا بھی اچھا بناتی ہو، مگر ابھی پتہ چلا تم تو چائے بھی بہت اچھی بناتی ہو۔ واہ! وہ شخص اتنا بے حس تھا کہ اس وقت اسے اس کے احساسات و جذبات کی بھی قطعی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ بے بسی سے پلٹ کر وہ اپنے لیے دوبارہ چائے بنانے لگی تھی جب وہ ڈائننگ ٹیبل سے کرسی نکال کر وہیں بیٹھ گیا تھا۔ کیا پکا رہی ہو آج کھانے میں؟ تمہارا سر۔ چائے کا ڈبہ غصے سے پٹکتے ہوئے اس نے جواب دیا تو وہ مسکرا دیا۔ ہاں، میرا سر کھانے کی بہت شوقین ہو تم۔ میں نفرت کرتی ہوں تم سے۔ اس بار وہ مزید ضبط نہیں کر سکی۔ زارون کے مسکراتے لب سمٹ گئے۔ جانتا ہوں، بار بار یاد دہانی کرانے کی ضرورت نہیں۔ جانتے ہو تو جاؤ پھر یہاں سے، خوش رہو، میرے اعصاب پر سوار رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کس بات کا اتنا غرور اور گھمنڈ ہے تمہیں؟ مت بھولو کہ تمہیں ذلت کی موت سے بچایا ہے میں نے۔ اس کے اندر کے خون نے اسے اس سے زیادہ برداشت کی اجازت نہیں دی۔ تبھی اٹھ کر اس کا بازو اپنی گرفت میں جکڑ کر بولا تو محراب کی چیخ نکل گئی۔ ذلت کی موت میں دھکیلنے والے بھی تم ہی تھے، وہ چلائی تو زارون کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ کون جانتا ہے یہ؟
اس وقت اگر میں اپنے بابا کو نہ روکتا تو اس وقت اندھیری قبر میں پڑی چیخیں مار رہی ہوتی تمہیں کیا لگتا ہے اب کیا کر رہی ہوں میں؟ تمہارا گھر کسی قبر سے کم نہیں ہے میرے لیے۔ وہ آسانی سے زیر ہونے والوں میں سے نہیں تھی۔ زارون نے نفرت سے اسے پرے دھکیل دیا۔ جہنم میں جاؤ تم۔ کرسی کو زبردست ٹھوکر رسید کرتا وہ کچن سے نکل گیا تھا۔ محراب نے بائیں ہاتھ کی ہتھیلی سے اپنے آنسو خشک کر لیے۔ زندگی اس کے لیے آسان پہلے بھی نہیں تھی، اب تو اور بھی مشکل ہو گئی تھی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کب ختم ہوگی محراب کی یہ آزمائش؟ یا پھر کیا اس کی زندگی میں کوئی خوشی آئے گی؟ سنتے ہیں وہ جو عشق تھا کا پارٹ 4 کل انشاءاللہ۔